ورز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں یہاں ملہاڑ پہ موجود ہوں اور یہ مین روڈ ہے ملہاڑ کا، یہ یو سی کروڑی میں آتا ہے اور بڑا خوبصورت ایریا ہے۔ کچھ میں نے لائیو کیا لیکن یہاں پہ بھی سگنل نہیں آ رہے تھے، اور یہاں بادل دیکھیں سامنے کتنا زبردست سا منظر پیش کر رہے ہیں، اور آج موسم بڑا اچھا ہے، 19 سینٹی گریڈ یہاں پہ ابھی فارکاسٹ ہے ویدر کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 60% سے زیادہ ہے، بڑا ہی گرین اور لش گرین ایریا ہے۔ بالکل سامنے جو ہے آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ملہاڑ کا گاؤں ہے، اور اس طرف وہ سامنے کی طرف اگر آپ دیکھیں جہاں پہاڑ پہ بہت زیادہ بادل وغیرہ موجود ہیں، یہ چمیال سائٹ کا ایریا کہلاتا ہے، کافی گھنے درخت ہیں یہاں پہ، گرینری ہے زبردست قسم کی، چیڑ کے درخت ہیں جو کہ بہت ہی اچھے ہوتے ہیں، اور خاص کر ان کے ہوا کے جھونکے جو ہے، جیسے پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ جو پیشنٹس ہوتے ہیں ہیپاٹائٹس بی سی کے اور اس کے علاوہ کینسر کی جو ابتدائی سٹیج ہے اس کے پیشنٹس کے لیے یہ چیڑ کے درختوں کے ہوا کے جھونکے جو ہیں یہ بہت ہی زبردست ہوتے ہیں، اور بڑا ہی ماشاءاللہ خوبصورت سا ایریا ہے یہ ماشاءاللہ، اور امید ہے کہ آپ کو یہ ضرور پسند آئے گا، اور یہ میرے ان دوستوں کے لیے ہے جو آؤٹ آف سٹی ہیں اس ایریا کے سامنے، یہ ملاڑ کا گاؤں جو ہے آپ کو اپنی اسکرین پہ نظر آئے گا، اور آج جو بادل ہیں موسم جو ہے اس حوالے سے کافی بھی اچھا لگ رہا ہے، بہت ہی پیارا موسم ہے، بہت ہی زبردست موسم ہے، اور سامنے ملہاڑ کا گاؤں، میرے جو ملہاڑ کے دوست ہیں یہاں کے رہنے والے جو ہیں ان کے لیے ہے یہ، خاص کر ہمارے دوست ہیں یہاں ملہاڑ کے ڈاکٹر ارشد صاحب جو کہ لاہور میں موجود ہیں، اور بھی کافی سارے دوست جو لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں، راولپنڈی میں موجود ہیں، اسی طرح جمیل ہیں عرف پولا ہمارے بہت اچھے دوست ہیں یہاں کے، یہ انہی کا گاؤں ہے ملہاڑ بالکل سامنے، اور اس طرف جو ہے یہ سامنے والے پہاڑ پہ آپ دیکھیں تو یہ سارا چمیال والا ایریا ہے اور مچا پانڈی والا ایریا ہے، پانڈی والا ایریا ہے، رشید انجم ویلفیئر کیئر ہاسپٹل اختر نواز بھائی اور ان کے والد رشید انجم بھائی ان کی طرف سے یہ بنایا گیا ہے، اور کچھ دوستوں کی طرف سے یہاں پہ، یہاں کے لوگوں کے لیے یہ بڑی ہی زبردست قسم کی سہولت ہے، او پی ڈی یہاں پہ ہفتے میں 7 دن ہی تقریباً ہوتی ہے، ڈاکٹر یہاں ہوتے ہیں، اس سے پہلے ڈاکٹر علی رفیق یہاں پہ تھے، ابھی تو پتنی کون سے ڈاکٹر صاحب ہوں گے، تو بہرحال یہ بہت زبردست قسم کی سہولت ہے علاقے کے لوگوں کے لیے، اور زبردست کاوش ہے ان لوگوں کی، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، چونکہ اس علاقے میں ضرورت بھی ہے ان چیزوں کی، اور سب سے بڑی بات کہ جب پھر لوگوں کو ماشاء کافی ہی فائدہ ہے اس کا، دوستوں کے ساتھ ضرور ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، یہ ملہاڑ کا سامنے گاؤں بھی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور حاجی رشید انجم ویلفیئر ہاسپٹل، بلڈنگ بھی کافی خوبصورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سہولیات بھی یہاں پہ ہیں، ہمارا اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے جن لوگوں نے، اچھا لگے گا ایریا، اور صرف میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہاں پہ سہولیات ہوں تو مری گلیات سے یہ کم ایریا نہیں ہے، اللہ کرے کہ ہمارے منتخب نمائندگان اور جو کرتا درتا لوگ ہیں وہ ضرور اس طرف توجہ دیں، اور زبردست ٹورسٹ پلیسز یہاں پہ بن سکتی ہیں، اور ان دنوں کے لیے موسم آپ دیکھیں تو بہت ہی پیارا موسم ہے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اللہ حافظ۔